السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل عبداللہ ملی ٹیکنیکل۔ آج میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آپ اپنے یوٹیوب چینل پر بغیر ویڈیو بنائے کیسے پیسے کما سکتے ہیں، وہ بھی بالکل آسان طریقے سے۔ آج بتانے والا ہوں کہ آپ اپنے یوٹیوب چینل پر بہت ہی آسان طریقے سے بغیر ویڈیو بنائے پیسے کما سکتے ہیں۔ تو اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں پریس بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو اب تک ملتی رہے۔ تو ویڈیو کو تھوڑا سا اسکپ نہیں کرنا، اس طرح اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو ویڈیو کی پوری سمجھ آئے گی اور آپ آسانی سے اپنا کام کر سکیں گے۔ تو یہ تھوڑا سا محنت والا کام ہے لیکن بہت جلد آپ اپنا چینل مونیٹائز کروا سکتے ہیں۔ تو دوستو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ دوستو آپ نے یوٹیوب کے لیے ویڈیو لینی ہے، وہ آپ نے سب سے پہلے اپنے کروم براؤزر میں چلا جانا ہے اور وہاں پر سرچ کرنا ہے pixel.com۔ یہ pixel.com آپ نے pixel.com یہ سرچ کرنا ہے اور کچھ اس طرح کا آگے انٹرفیس کھل جائے گا۔ یہ دیکھیں، اس پہ ہر طرح کی اسلامی اور ہر طرح کی ویڈیو مل سکتی ہیں۔ آپ کسی طرح کے بھی اپنے چینل پر ویڈیو اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ یہ ان ویڈیو کو آپ ڈاؤن لوڈ کر اپنے چینل پر اپلوڈ کریں گے تو نہ تو آپ کو کوئی کاپی رائٹ آئے گا اور نہ ہی آپ کو کوئی اور کلیم آئے گا۔ ان ویڈیو کو اپلوڈ کر کے آپ اپنے چینل پر چلا سکتے ہیں، اس سے نہ آپ کو کاپی رائٹ آئے گا اور آپ بغیر ویڈیو بنائے اپنے چینل کو مونیٹائز بھی کروا سکتے ہیں اور بہت سے پیسے کما سکتے ہیں۔ تو یہ طریقہ ہے کہ آپ کسی بھی اپنے چینل پر بغیر ویڈیو بنائے اپنے چینل کو مونیٹائز کروا سکتے ہیں۔ اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے جسٹ یوٹیوب چینل پر جانا ہے اور وہاں پر کوئی بھی ویڈیو سرچ کرنی ہے، جیسے میں اب تو گل غازی سرچ کر لیتا ہوں جو ڈرامہ آج کل بہت چل رہا ہے۔ اور یہاں پر آپ نے کچھ نہیں کرنا، یہاں پر آپ نے یہ جو اوپر نشان نظر آ رہا ہے یہ والے تیر کے ان پر کلک کرنا ہے اور یہ کریٹ کامنٹس پر کلک کر کے اپلائی کر دینا ہے۔ اور جب اپلائی کر دیا تو آپ نے دیکھنا ہے کہ یہاں پر سب سے کم لائک کس ویڈیو کے ہیں، آپ نے اس ویڈیو کو اوپن کر لینا ہے اور اس کا لنک کاپی کر لینا ہے۔ لنک آپ نے اس کو بٹمنٹ سے جا کر ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ اپنے اس کو اپنے چینل پر لگا سکتے ہیں اور آپ کو کوئی کاپی رائٹ کلیم بھی نہیں آئے گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ دوستو آج کی میری یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند